مسلم لیگ فنکشنل کی رکن سندھ اسمبلی اور مشہور اینکر پرسن مہتاب اکبر راشدی سے ملنے ان کے فارم ہاؤس پہنچے. خاوند اکبر راشدی کے ساتھ استقبال کیا. سر سبز قطعات پر محیط گھر خوبصورتی سے ڈیزائن کیا گیا ہے. کانا کے قریب گاؤں نڈیروں میں پیدا ہوئی. اتنا اعتماد کیسے آ گیا کہ قومی ٹی وی کی سکرین پر جلوہ گر ہو گئی؟ اعتماد جو ہوتا ہے وہ آپ کی شخصیت میں آپ کے گھر سے پیدا ہوتا ہے. والد صاحب میرے اسکول ٹیچر تھے پرائمری. ہم چار بہنیں تھے. بھائی مجھ سے بعد میں پیدا ہوا, لیکن میرے والد صاحب نے یہ تفریق نہیں کی یا انتظار نہیں کیا کہ بیٹا پیدا ہوگا تو اس کو پڑھائیں گے. اور جب یہ دیکھا کہ نونڈیروں میں تو لڑکیوں کے اسکول تو ہیں ہی نہیں, تو وہ اپنی بیٹیوں کی خاطر انہوں نے اپنا گاؤں چھوڑا اور اتنے بڑے شہر میں حیدرآباد میں ہم آ کے رہے. میری بڑی بہن ریڈیو پاکستان حیدرآباد پہ جاتی تھی, میں ان کے ساتھ ایسے ہی چلی جاتی تھی. مصطفیٰ قریشی صاحب اس زمانے میں ریڈیو کی بڑی وائس تھے, ان کے بچوں کے پروگرام میں میں نے پارٹیسپیٹ کیا. چائلڈ آرٹسٹ تھی, لیکن مجھے ڈراموں میں کہا گیا کہ تم فل فلیج ہیروئن کے رول کرو, 5 روپے ملتے تھے. آئی واز اے چائلڈ آرٹسٹ. سلیم گیلانی صاحب نکلے تھے پورے پاکستان کے دورے پہ کہ اچھی آوازیں پاکستان کی کون کون سی ہیں, تو میں شاید ان 5-6 لوگوں میں تھی جن کو اس زمانے میں آؤٹ اسٹینڈنگ آرٹسٹ کا درجہ دیا گیا. تو کیا آپ کو گائکی کے لیے منتخب کیا گیا؟ نہیں جی, ایز این آرٹسٹ. ریڈیو وائس گانا تو آتا نہیں ہے, دو حسرتیں رہ گئی گانا آنا, اس میں ایک یہ تھا کہ گانا نہیں آتا. اور وہاں سے پھر پہلے میں ریڈیو پر آئی, اور ریڈیو پر عبد الکریم بلوچ صاحب بھی ہوتے تھے. جب پاکستان ٹیلی ویژن آیا اور کراچی اسٹوڈیو ہوا تو وہ وہاں چلے گئے. انہوں نے مجھے بہت کہا کہ میں ایک ڈراموں میں آؤ, تو ڈراموں میں سم ہاؤ میں آنا نہیں چاہتی تھی. تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ آ کے اور کمپیئرنگ کرو, تو اسی طرح سے وہاں جلوہ گر ہو گئی. تعلیم کہاں کہاں حاصل کی اور مشکلات تو پیش آئی ہوں گی؟ دو جماعتیں مجھے یاد پڑتا ہے. نوندیرو کا چھوٹا سا اسکول تھا, وہاں میں گئی, لڑکوں کے ساتھ ہی پڑھی ہوں. لیکن اس کے بعد حیدرآباد کا بہت مشہور پرانا اسکول ہے, لیکن وہ کہلاتا ہے ٹریننگ کالج فار ویمن. وہاں میں نے وہ ساتویں جماعت, سات جماعتیں پڑھی سندھی کی. لیکن اس کے بعد 9th 10th میں نے کیا ہے میرا اسکول, اگین بہت پرانا اسکول ہے حیدرآباد کا. تو انٹر سائنس کیا گورنمنٹ گرلس کالج حیدرآباد سے, لیکن پرسنٹیج اچھی نہیں آئی تو داخلہ نہیں ملا ایل ایم سی میں. بہت خوش ہوئی کیونکہ گھر والے کہتے تھے شاید میں ڈاکٹر, مجھے بنانا چاہتے تھے اور میں بننا نہیں چاہتی تھی. ماسٹرز میں نے یونیورسٹی آف سندھ میں کیا پولیٹیکل سائنس میں, اور کچھ عرصہ میں نے 2-4 سال سینٹ میریز کانوینٹ میں پڑھایا. ٹیچر بننے کا شوق تھا. 2 سال کے بعد فل برائٹ اسکالرشپ ملا اور میں پھر امریکہ پڑھنے چلی گئی, یونیورسٹی آف میسیچوسٹس ایٹ ایمہرسٹ. وہاں سے میں نے دوبارہ ماسٹرز کیا اور اس میں اسپیشلائز کیا میں نے انٹرنیشنل ریلیشنس میں. عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ لڑکوں کے ساتھ تعلیم حاصل کرنے والی لڑکیاں ٹام بوائے یا ماہی منڈے جیسا بن جاتی ہیں. نہیں جی, بالکل نہیں. کہتے ہیں نا کہ منڈا ماہی اور اس طرح کی چیز, وہ میرے اس میں نہیں, تب مزاج میں بھی نہیں اور میرے سوچ میں بھی نہیں. اور سوچ یہی ہے کہ معاشرہ آپ کو جگہ دیتا ہے, آپ جگہ بنانا سیکھیے, اپنے اصولوں سے زندگی کو آپ پرکھیں اور اسی پر جیے اور لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں. یہ آپ کا فیشن تھا, نیموا آنکھیں تھیں یا پھر اعتماد تھا جس نے آپ کو شہرت بخشی؟ عام طرح سے اینکرز ہوتے تھے یا کو ان کا ایک لگا بندھا اسٹائل ہوتا تھا کہ بالکل اسٹریٹ فیس سے بات کرنی ہے, ادھر سے ادھر نہیں دیکھنا. میں شاید اس سے الگ تھی. اس خوبصورتی بھی ہوگی یہ تو مجھے بہت دیر میں پتہ چلا. میری اماں نے مجھے یہ بتایا کہ جب تم پیدا, وہ بیمار ہو گئی تھی, کہتی ہے میں نے تمہارے ساتھ بیٹا کچھ نہیں کیا. وہ یہاں وہ مالشیں کرتے ہیں نا, تو کہا دیکھو تمہارا ماتھا کتنا نکلا ہوا ہے, تمہاری ناک بھی شاید صحیح نہیں. اور مجھے ہمیشہ کہا جاتا تمہارے ہونٹ بہت, میری میں نے کہتی تمہارے ہونٹ اتنے بڑے ہیں. تو میں تو
एक हद तक थोड़े कॉम्प्लेक्स में थी। आपकी मुस्कुराहट भी बहुत पसंद की जाती थी, आपका कहका भी। जी दोनों चीजें थी। मैं ये समझती थी कि जब तक आप एक इंसान को बहुत कंफर्टेबल नहीं करते, वो आपसे खुल के बात नहीं करता, तो आपको ये फीलिंग देनी पड़ती है कि मैं आप ही जैसी हूँ, आपसे गुफ्तगू कर रही हूँ और आप मुझसे खुद को ना छुपाएं। ज़ियाउल हक दौर में फरोज़ा और खंदा महताब चना को जब दुपट्टा लेने को कहा गया तो इनकार क्यों कर दिया? मेरा अपना ये ख्याल था कि मज़हब को मैं समझती हूँ, पढ़ी लिखी हूँ, अगर मैं किसी ऐसी महफिल में बैठी हूँ जहाँ ये इसकी ज़रूरत है मैं करूँगी, ये मेरे लिबास का हिस्सा है। लेकिन ये कि मैं मुझे इस तरह दिखना चाहिए, क्योंकि एक आदमी ये दिखाना चाहता है जो मैं समझती हूँ कि वो गलत है, तो मैंने अपना फ़ैसला किया और मैंने कहा जी इसके कहने से तो मैं दुपट्टा नहीं ओढ़ूंगी। मुझे थोड़ी सी मुनाफिकत भी लगती थी कि मैं वैसे बैठी हुई हूँ यहाँ, अचानक मुझे कहा है कि जी अभी स्टैंड बाय, तो मैं इससे पहले सर ओढ़ लूँ, सर पे दुपट्टा ओढ़ लूँ, और जब कहें जी पैकअप और ख़त्म, तो मैं यूँ करके उठूँ, पीछे उसको दुपट्टे को गिराऊँ और मैं इस तरह से चली जाऊँ, तो मैं मतलब मुझे तो ख़ुद से शर्म आएगी ना। 8 साल बाहर रही टीवी से। लाड़काना शहर के करीब ये खूबसूरत फार्म हाउस, ये फवारे, ये लंबी टांगों वाले फ्लेमिंगो, मोर, खूबसूरत लॉन, इतना शानदार बंगला, ये सारा कुछ आपका तखय्युल है या आपके शोहर का? तखय्युल दोनों का हो सकता है। मेरे मियाँ की तबीयत में बहुत नज़ाकत है और ख़ुद हसीन है तो हुस्न परस्त भी हैं, हसीन चीज़ों को पसंद करते हैं। जो पूरी इसके कॉन्सेप्ट के जो आर्किटेक्ट है और जो हसीन चीज़ बनाने के जो अगर कहते हैं कि रिस्पॉन्सिबल कौन है, तो वो अकबर राश्दी साहब हैं। नाश्ते में चावल की रोटी, बसरी, मगज और कलेजी से तवाज़ो की है। सर गाड़ी खुद खावंद ड्राइव करते हैं। लाड़काना हाई कोर्ट पहुंची। लाड़काना की तारीख में पहली बार पीपल्स पार्टी मुखालिफ पैनल बार एसोसिएशन का इलेक्शन जीता है। खवातीन वकला रहनुमाओं ने इस्तकबाल किया। सिंधी अजरक का तोहफा दिया गया। लाड़काना बार से खिताब किया। वो आए बस में, इतना तो हमने देखा मीर, फिर उसके बाद चराहों में रोशनी न रही। हाँ, जिन भी पार्टी से ताल्लुक रखो था सियासी तरह से, वह पंहिंजी जाइ ते पर तव्हां खे यकीनन उन्हनि रिवायात जी पासदारी बि करणी पवंदी जेका हिकु जमहूरी माशरे में हुनजो हिकिड़ो तसलसल थिए। Thank you.
बाद वापस पहुंचे। बुनियादी मरकज़े सेहत आईं, मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा किया और कारकर्दगी का जायजा लिया। वापस आए फंक्शनल लीग की तरफ से रुकने सिंध असेंबली है। क्या ख्वातीन रुकने सूबाई असेंबली ख्वातीन के लिए कोई तब्दीली ला सकती हैं? जिज़ब सीट पे मैं असेंबली में आई हूँ, मैंने ये देखा है कि वहाँ असेंबली के बिजनेस में औरतें ज़्यादा एक्टिव हैं, मर्दों से ज़्यादा पार्टिसिपेट करती हैं, चाहे वो MQM की ख़वातीन हो, हमारी तरफ से मैं हूँ, नुसरत सहर अब्बासी को आपने देखा है, बहुत वोकल है। मैं कानून से दलील से बात करती हूँ और मेरी बात को सुना जाता है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने 33% सीट्स रखी, जमहूरी हुकूमत ने उनको कम करके 23% कर दिया, लेकिन होना ये चाहिए कि ख़वातीन की हौसला अफजाई उनको इस तरह करनी चाहिए कि 10% उनको जनरल सीट्स पर औरतों को टिकट देने चाहिए, ताकि आस्ता आस्ता वो इस तरह से आती जाएं मेन स्ट्रीम में कि आपको ये जो रिजर्व सीट्स हैं उनको देने की ज़रूरत कम होनी चाहिए। मोहतरमा, बेनज़ीर भुट्टो से बड़ा करीबी ज़ाती ताल्लुक रहा, मगर आप सियासत फंक्शनल लीग की कर रही हैं, ये तो तजाद है। बेनज़ीर के साथ बहुत रबते रहे, मेरी शादी में वो तशरीफ़ लाई थी, सनम भी मेरी शादी में आई थी, वो हमारे घर में यहाँ लाड़काना में आती रहीं, जालहक का ज़माना, बुरका पहन के वो मेरे घर आती थी, लेकिन इतनी देर में वो जितनी भी एजेंसीज थी वो हमारे घर का तो घेराव कर ही लेती थी, लेकिन वो बहुत कंपैशनेट थी, बहुत हमदर्द थी। उन्हीं का इनिशिएटिव था कि मैं ब्यूरोक्रेसी में आई। उस ज़माने में भी सैयद कायम अली शाह थे, आज भी चीफ मिनिस्टर ने तो कहने लगी कि महताब, आई हैव टेकन ए डिसीजन फॉर यू, कहा कि मैं चाहती हूँ कि आप सेक्रेटरी कल्चर बने सिंध में। तो मैंने कहा जी बहुत शुक्रिया, बनूंगी। ये तमाम चीज़ें हुई। अब ये कि पॉलिटिक्स मैंने दूसरी पार्टी में क्यों की, उसकी वजूहात हैं, क्योंकि अच्छा नहीं लगता, लेकिन चूँकि एक तारीख का हिस्सा है, बताएं कि जब मुर्तज़ा ने इलेक्शन में आए और कॉन्टेस्ट करना शुरू किया तो नेचुरल उनको बहन की तो सपोर्ट नहीं थी, पीपल्स पार्टी की भी नहीं थी, लेकिन बेगम भुट्टो ने हमें अप्रोच किया और कहा कि महताब मदद करो और मुर्तज़ा को इलेक्शन में आना है, आप मदद करें। हमने कहा जी हुकुम करें, जैसे आप कहेंगे, और आई हमारे पास इधर, और हमने कहा कि जब वो ख़ुद चलकर आई हैं और वो ज़ियाउलहक का तो बेटा नहीं है, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का बेटा है, हमने उनकी मदद की और वो जीत भी गए। इसमें पीर साहब का भी बड़ा हाथ है, ये भी एक हिस्टोरिकल बात है। पीर साहब से अकबर ने बात की कि आप मदद करें, तो उन्होंने कहा कि इसके ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के बेटे के लिए मुझसे मदद मांग रहे हो। तो आप बड़े पीर पगाड़ा साहब की बात कर रही हैं, बड़े वाले जी। तो अकबर ने कहा जी बिल्कुल उनके लिए मदद मांग रहे हैं और बेगम भुट्टो साहब ने हम ये कहा है, और पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट है ना वो, ये वाली पीपल्स पार्टी, आप मदद कीजिए। तो 12 बजे रात को 70 क्लिफ्टन में पीर साहब ने फ़ोन करवाया, जो नासिर ने, जो सनम के शोहर थे, उन्होंने रिसीव किया और उनको पैगाम दिया गया कि पीर साहब मदद करेंगे। दूसरे दिन इलेक्शंस हुई, वो मेरे ख्याल में 2500-3000 से जीत गए। ये चीज़ ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी को अच्छी नहीं लगी और सज़ा तो देनी थी, हमें मिलनी थी, तो राष्ट्रीय साहब को कोई 3 साल तक बग़ैर पोस्टिंग के भुगतना पड़ा, लेकिन डजेंट मैटर, ऐसे होता है, हम अपनी चीज़ पे कायम थे, बेगम भुट्टो आखिरी तक उसको अप्रिशिएट करती रहीं। इलाके के लोगों के मसाइल सुने, Thank you.
شاہ آباد یا پیر جگوٹ کی تاریخی حیثیت کیا ہے اور اس خاندان کا تعلق کس خانوادے سے ہے؟ پیر پگارا کی جو فیملی ہے ان کے ایک بیٹے پیر محمد راشد کے وہ یہاں مدفون ہیں پیر محمد صادق کے نام سے. تو راشدی صاحب کی جو فیملی ہے وہ انہی کے جو ہیں وہ ڈسینڈنٹس ہیں. اور یہ مسجد جو ہے ہم دیکھیں اندر جائیں گے آپ دیکھیں گے کہ اس پر اس کا جو سن لگا ہوا ہے 100 سال پرانی یہ مسجد ہے. ابھی اسی اسٹائل کی آپ کو بڑی مسجد پیر صاحب کے گاؤں میں ملے گی, یعنی جو اصلی پیر جو گوٹ ہے. جی جی, یہ جو ٹائلز وغیرہ ہیں وہ بہت محنت کر کے اسی طریقے سے اسی والی جا کے نصر پور سے اور حالہ میں جہاں یہ کام ہوتا ہے اس کا کاشی کا وہ وہاں سے جا کے خاص بنوائی گئیں. وہاں کے کاریگر آئے اور انہوں نے آ کے یہ ساری ٹائلز وغیرہ اسی حساب سے لگائیں جس طرح سے پہلے سے بنی ہوئی تھی. گھر کے ساتھ ہی خاندانی مزارات بھی ہیں. فاتحہ خانی کی کتابیں پڑھنے کا شوق ہے, گھر میں لائبریری بھی بنا رکھی ہے. آپ دونوں کی شادی کب اور کیسے ہوئی؟ میں صحیح ڈیٹ بتا دوں گی, ان سے پوچھیں گے امتحان ہوگا پہلے. 26 فروری 81 امتحان میں پاس ہو گیا. کیسے ہوئی یہ بتا دیں. ہم دونوں یونیورسٹی میں کام کرتے تھے, ایک دوسرے کو دیکھا, تھوڑے سے مسئلے ہو گئے خاندان کے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہماری فیملی قدامت پسند اور اس کا ٹی وی اپیئرنس دونوں کے آڑ میں آ گیا. لیکن میرے خاندان میں بعد میں قبول کیا گیا اور شادی ہو گئی. کس قسم کی مخالفت ہوئی؟ مخالفت اس طرح کی ہے کہ ہمارے ہاں پردہ بہت ہے فیملی میں, تو خاندان میں یہ تھی مخالفت. تو ہماری بہو بے پردگی سے آ رہی ہے, وہ کیسے ہوگی اور اس کا آگے کیا ہوگا. تھوڑا سا ہوا ریزسٹنس, لیکن میرے سامدین شاہ راشدی میرے اٹکل ان کے کزن تھے, اس نے بڑی جرت کی اور ہمیں سمجھایا فیملی کو, اور بعد میں یہ شادی ہو گئی. اور وہ روایت ہم نے واپس لے لی, ان کی بے پردگی والی برقرار رہی. آپ نے ایک دوسرے کو پہلے پسند کیا, بعد میں والدین یا فیملیز کا رول آیا, آپ کو ان کی کون سی خوبی اچھی لگی اور ان کو آپ کی کون سی اچھی لگی؟ انہوں نے تو مجھے آج تک نہیں بتایا, لیکن میں ضرور بتاؤں گی. پہلی دفعہ میں نے ان کو دیکھا تھا سندھ یونیورسٹی میں وائس چانسلر کے دفتر کے باہر, انہوں نے مجھے بلایا تھا. شیخ ایاز ہمارے وائس چانسلر تھے اور مجھے ابھی تک یاد ہے انہوں نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے, وائٹ پینٹ, وائٹ شرٹ, ہاف سلیوس. لیکن جو چیز جس نے متاثر کیا مجھے وہ ان کی بہت کمپوزڈ شخصیت, بردباری اور ان کا ملنا. مطلب ایک خاتون کو دیکھ کے ہم نے بہت سارے لوگ دیکھے ہیں کہ وہ فوراً ہی بچھ جاتے ہیں اور اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں, لیکن انہوں نے کوئی اس طرح کی چیز نہیں کی. تو یہ چیز جو تھی جو عام طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ایک ہلکا پن, اونچا پن ہوتا ہے لوگوں میں, وہ ان میں نہیں تھا. دیٹ واز, یہ پہلا ایک ایسا تاثر تھا میرے اوپر ایک شخص کا, اس نے مجھے بہت امپریس کیا. اور آپ کو کیا اچھا لگا؟ مختصراً سے بتا دیتا ہوں کہ ایک دم ان نے سچ بول دیا اور ایکسپریس کیا کہ مجھے آپ اچھے لگتے ہو. تو کیا پہلی دفعہ پسندیدگی کا اظہار انہوں نے کیا؟ اظہار ایس سچ ہم دونوں نے نہیں کیا تھا, لیکن ایک جو چیز محسوس کی جاتی ہے کہ عام طور پہ جو ہوتا ہے نا کہ تھوڑا شرما شرمی والی باتیں, یہ وہ اسٹریٹ فارورڈنیس والی بات نہیں, اس نے اس طرح اظہار اس طرح دیا. لیکن اس کے بعد جو زندگی کے ساتھ ہم چلے
اور اٹھے بیٹھے تو ان کی بہت سی چیزیں اتنی بولڈ تھیں اور ایسی ایسی چیزیں ہوئیں جو اس نے مجھے بہت متاثر کیا. لیکن میں نے پھر فیصلہ کر لیا کہ مجھے اگر شادی کرنی ہے تو ان سے کرنی ہے. حالانکہ میں اس وقت جاب میں بھی نیا تھا اور اتنا میرا کوئی سوشل جو بیک گراؤنڈ بھی نہیں تھا کہ لوگ مجھے اتنا جانے. اس وقت تو یہ بہت مشہور تھیں, بڑی پاپولر تھیں. اس وقت ان کے پروگرام ٹاپ پہ جا رہے تھے تو میں اوائڈ کرتا تھا کہ نہیں میں آپ کے ساتھ نہیں. میں تو یہ کہتی کیوں اور آپ ٹھیک ہے آپ میرے ساتھ چلے ہر جگہ پہ. تو مجھے وہ چیز نے زیادہ متاثر کیا. ساری دنیا تو ان کی خوبصورتی کی مداح تھی, آپ کو ان کی خوبصورتی اچھی نہیں لگی؟ اچھی لگنے والی بات تو یہاں پہ میں ڈسکلوز کر رہا ہوں, بہت اچھی لگی. تو کیا آپ نے اپنی پسندیدگی کو چھپا کے رکھا؟ لیکن سلسلہ یہ تھا, ان کا بھائی میرا دوست تھا تو وہ فیملی کی وجہ سے اس چیز کا اظہار کر نہیں سکتا تھا. لیکن جب جا کے ہم نے ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کیا تو اس پسند کو میں اس طرح لے آیا کہ سب سے پہلے میں نے ریسپیکٹ کیا اور اس کے بعد جو ہے رشتے کے بعد تو ابھی ہماری اتنی زندگی گزر گئی ہے, اس سے زیادہ پیار کا اظہار کس طرح کیا جا سکتا ہے. مہتاب استاد رہیں, ٹی وی اینکر رہیں, اس کے علاوہ بیوروکریسی میں رہیں, ماں ہیں, اس سے پہلے مشہور خاتون رہیں, آپ کو ان کا کون سا روپ اچھا لگا؟ ہر روپ میں یہ بہت اچھی انسان ہے. ہمیشہ میں نے اس کو پازیٹیو دیکھا ہے, پازیٹیو بولتے ہوئے دیکھا ہے. آپ اٹھا کے کوئی چیز آگے نگیٹو بھی رکھیں گے تو اس کا جو پہلو بھی وہ روشن نکالے گی, پازیٹیو چیز. میاں بیوی میں لڑائی تو ہوتی ہے, آپ کا اختلاف کن باتوں پر ہوتا ہے؟ میرا اختلاف ان سے اس بات پہ ہوتا ہے کہ مجھے نیند آتی ہے اور یہ بتی کھول کے پڑھتی رہتی ہیں, اور اس کے علاوہ ہماری کبھی کسی چیز پہ. تو آپ جلدی سوتے ہیں؟ ہاں یہ سمجھ لیں کہ میں جلدی سو جاتا ہوں. لڑائی کبھی نہیں ہوئی, آپ حیران ہوں گے. اچھا مزے کی بات یہ میں آپ کو بتاؤں, میں لڑنے والوں میں سے ہوں, میں وہ تمیزدار نہیں ہوں, لیکن یہ موقع بھی نہیں دیتی. مجھے کسی چیز کو اچھی نہیں لگی, یہ سمجھ جاتی اچھی نہیں لگی, میں کچھ کہتا ہوں انڈائریکٹلی یہ جواب نہیں دیتی, خاموش رہتی ہیں. تو اس سے آگے میں تو پھر بول ہی نہیں سکتا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, یہ بھی ذرا جواب دے تو لڑائی ہو نا. ایک آدمی کی طبیعت اگر یہ ہے, اس کے مزاج میں یہ ہے کہ بالکل سوڈا واٹر چش اوپر تک پہنچ جاتے ہیں, بہت غصہ تیز. ایک آدمی جو پہلے ہی بہت بھڑکا ہوا ہے اس کو آپ اوپر سے جواب دو تو بات, میں صبر تو کر جاؤں گی, یہ تو نہیں کرے گا نا, تو بات بہت بگڑے گی. ان کے مزاج کو جانتے ہوئے میں کبھی بھی واپس جواب نہیں دیتی اور خاموش ہو جاتی ہوں اور بہت آرام سے کہتی ہوں کہ ہو جائے گی, ایسی کوئی بات نہیں ہے, دو منٹ میں ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, آپ دونوں میں سے زیادہ عقل مند کون ہے؟ وہ صحیح صحیح بتاؤ, یہ زیادہ ماشاء اللہ ان کی اسسمنٹ بہت اچھی ہوتی ہے ہر بات پہ. میں شاید اس وقت نہیں سمجھتا لیکن اس کا نتیجہ وہی نکلتا ہے جو یہ اسس کر کے دیتی ہیں. میسج کر کے بتا دیتی ہوں یہ کام آپ کرنے جا رہے ہیں لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کا نتیجہ یہ نکلنے والا ہے, میں نہیں منع کروں گی. وہ کرتے ہیں تجربہ اور آخر میں نتیجہ. تو اس لیے میں ریٹنگ دے رہا ہوں کہ ہاں میں دے رہا ہوں کہ عقل مند ادھر ہے. گھر میں حکم کس کا چلتا ہے؟ حکم تو یہ کہیں گی بھی تو بات ہو جاتی ہے, میں کہتا ہوں بھی تو ہو جاتا ہے. یہ مشورہ مجھ سے بہت کرتے ہیں اور ضرور کرتے ہیں کہ یہ جو سچویشن ہے یا یہ جو بات ہے مجھے بتاؤ کہ یہ کیا ہونا چاہیے, لیکن وہ ایک ملی جلی جو انہوں نے فیصلہ کر لیا وہ میں کہتا ہوں ٹھیک ہے. اگر جو میں نے بات کر لی اس نے کہا ٹھیک ہے. آپ کی بیگم صاحبہ تو شادی سے پہلے بھی ورکنگ وومن تھی, آپ عورتوں کی آزادی کے کتنے قائل ہیں؟ عورت کو میں ایک رائٹ یا لیفٹ ایک بازو سمجھتا ہوں اس معاشرے میں مرد کا, اس لیے کہ میرا یہ یقین ہے کہ اسی میں سے کوئی بے نظیر نکل آتی ہے, کوئی مہتاب نکل آتی ہے, کہ یہ جتنا کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں معاشرے میں سوسائٹی میں یا لوگ اس کی ان کی فالوئنگ کر رہے ہیں یا یہ ڈلیور کر رہی ہیں, میں مرد کے ناطے یا شوہر کے ناطے اس کو گھر پہ بٹھا دوں اور کنٹریبیوٹ کرنے نہ دوں, یہ بڑی زیادتی ہوگی. کیا شادی سے پہلے آپ نے یہ باتیں طے کی تھیں؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, میں تو بہت حیران ہوں. میں نے تو یہ سوچا تھا کہ میں پڑھا رہی تھی یونیورسٹی میں, میں نے کہا شادی جب ہوگی تو اس کے بعد فوراً ایک پہلا یہ آئے گا سوال کہ بھائی آپ نوکری ووکری چھوڑیں, بہت ہو گیا. تو کیا آپ گھر بیٹھنے پر تیار تھیں؟ میں سوچ رہی تھی کہ یہ جب کہیں گے تو میں کیا کروں گی,
لیکن وہ موقع ہی نہیں آیا کہ میں کوئی آرگیومنٹ دوں یا میں ان کو قائل کروں. تو یہ ایک بہت پازیٹیو چیز تھی, بلکہ آن دا کانٹریری آپ یہ دیکھیے, انہوں نے اپنے طور پہ تو یہ کہہ دیا بہت آسانی سے کہ یہ اس طرح چاہتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی کون کرتا ہے؟ آپ یہ بتائیے کہ جب پرویز مشرف کے دور میں گریجویشن کی جب شرط آئی تھی تو کتنے بڑے بڑے لوگوں کو پتہ چلا کہ جی یہ تو میٹرک پاس بھی نہیں ہے. اس وقت انہوں نے اپنے گھر سے بہو بیٹیاں بیویاں صرف اپنی کانسٹیٹیونسی کو بچانے کے لیے نکالیں. اس وقت کہاں گئے ان کے پردے, کہاں گئی وہ خاندانی روایات, کہاں گئی؟ تو یہ جو اس طرح کی منافقت ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں, اس میں ایک آدمی اپنی بیوی کے ساتھ ایک بالکل مضبوط ایک پلر کی طرح کھڑا ہو جائے, اور خاندان میں سے بھی اگر اس طرح کی کوئی چیزیں اور رکاوٹ, ایسے نہیں تھا کہ ہماری شادی کے بعد کہا گھر سے کہا گیا, خواتین بہت اس معاملے میں وہ تھیں کہ یہ کیسے روزانہ تصویریں آتی ہیں, لیکن میرے سسر نے اور انہوں نے کہا کہ جی پیر صاحب اگارہ کی بہوؤں کی جب تصویر آ سکتی ہے اخبار میں جب ان کی شادی. رات کا کھانا کھایا, سندھی ثقافت و زبان کی ترویج سے بھی متعلق رہیں, کیا خاص کام کیا؟ انسٹیٹیوٹ آف سندھولوجی ایک اتنا بڑا ادارہ ہے جہاں پر وہاں کی تاریخ, ادب, آرکیالوجی, میوزیکالوجی اور اس سے متعلق, سندھ سے متعلق ہر چیز جو ہے اس کو وہاں محفوظ رکھنے کی کوشش کی گئی ہے. میں وہاں تقریباً 6 سال رہی, سندھ کے کلچر کا تحفظ اور اس کی ترویج, اور ایک تسلسل ہے. میں پورا کریڈٹ نہیں لوں گی کیونکہ ہر آدمی آ کے اپنے حصے کا کام کرتا ہے, لیکن اس کو میں ماضی کو حال کے ساتھ میں نے جوڑنے کی کوشش کی. فنکشنل لیگ اور سندھ کی سیاست کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ اگر کوئی پارٹی پیپلز پارٹی کے سامنے آ سکتی ہے تو وہ فنکشنل لیگ ہے, کیونکہ پچھلے جو انتخابات ہوئے ہیں اس میں پہلی دفعہ یہ ہوا کہ فنکشنل لیگ کے امیدوار پورے سندھ سے کھڑے ہوئے, اس سے پہلے نہیں ہوتے تھے. میں ضرور کہوں گی کہ پارٹی کوئی بھی ہو, عوام کے ساتھ رابطہ اور عوام کے ساتھ اپنا ان کا مل کے چلنا بڑا ضروری ہے. تو کیا فنکشنل لیگ عوامی سیاست سے جڑی ہوئی نہیں ہے؟ ہے بھی اور نہیں بھی ہے. تب میں 2013 کی بات کر رہی ہوں کہ ایک امید کی کرن یہ جب جاگی تھی کہ جو ایک لوکل گورنمنٹ کے اس قانون کے خلاف لوگ اٹھ کھڑے ہوئے اور پیر صاحب نے اپنے لوگوں کو وڈرا کیا گورنمنٹ سے, اور انہوں نے بالکل اوپنلی آ کے کہا کہ جی اس طرح کی چیز نہیں ہوگی, تو لوگوں کی ایک امید اور آس انہوں نے دلائی کہ ہم اس طرف ہیں اور لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے, تو لوگوں نے رسپونڈ کیا. اب آگے چل کے کس طرح کی سیاست ہوتی ہے, لوگ اپنے آپ کو اس سے جوڑتے ہیں. ابھی جیسے یہ اتحاد کی بات ہو رہی ہے, جی گرینڈ الائنس ہے, گرینڈ الائنس ہے, تو گرینڈ الائنس پر بھی بہت باتیں ہو رہی ہیں کہ ان پہلے والوں نے کیا کیا, جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے کیا کیا اور فلاں نے کیا کیا. اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ اگر پہلے انہوں نے کچھ نہیں کیا تو آگے بھی کچھ نہیں ہوگا. سیاست کوئی بھی ٹرن لے سکتی ہے اور کہیں بھی وہ جا سکتی ہے, لیکن اینڈ آف دا ڈے بات صرف وہی ہوگی کہ لوگوں کے ساتھ ان کا رشتہ جوڑنا بہت ضروری ہے. آپ کو حکومت پاکستان نے پرائیڈ آف پرفارمنس سے بھی نوازا, کیا اپنی خدمات کے قومی اعتراف پر آپ مطمئن ہیں؟ یہ ایک سمبولک ہوتا ہے کہ جی آپ کو یہ چیز بھی ملی گئی. سچی بات یہ ہے کہ میں بھول ہی جاتی ہوں, میں اپنے نام کے پیچھے نہیں لکھتی, لوگ تو لکھتے ہیں تمغہ امتیاز اور وغیرہ وغیرہ, میں نے تو کبھی نہیں لکھا. لیکن خوش اور مطمئن اس لیے ہوں کہ اگر یہ چیز گنی جاتی ہے معاشرے میں اور اسے آپ کو سمجھا جاتا ہے کہ کوئی کام کیا ہے تو شاید یہ چیز اس میں ایک اضافہ ہوتی ہے, لیکن نہیں بھی ہوتا تبھی بھی میں خوش ہوتی کہ میرا دل اندر سے مطمئن ہے. میں سمجھتی ہوں کہ میرے اوپر قرض ہے اس معاشرے کا اور لوگوں کا, اس زمین کا, اور میں اپنے صلاحیت کے مطابق اگر کوئی چیز کر سکتی ہوں تو میں نے کرنے کی کوشش ضرور کی ہے. پیسے ویسے تو بہت جمع کر لیے ہوں گے, بینک اکاؤنٹس میں
کتنی بچت موجود ہے. اماں میری کہتی تھی کہ تمہارے ہاتھ میں تو سوراخ ہیں, پیسہ نہیں بچتا اور بچانے کی میں قائل نہیں ہوں. اور پتہ نہیں کس نے کہا ہے کہ اگر تم بچا کے رکھتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں شاید خدا پہ بھروسہ نہیں ہے. اپنے بچوں کے لیے جائیدادیں بنانا اور ان کو یہ دے کے جانا. میں پیچھے مڑ کے دیکھتی ہوں کہ میرے والدین نے تو مجھے کچھ بھی ایسی کوئی جائیداد نہیں دی. جو کچھ ہم نے کیا ہے یا راشدی صاحب نے کیا ہے, ہم نے بہت محنتوں سے کیا ہے. اور کبھی تو میرے میاں ہنستے ہیں میرے اوپر کہ تم جو پرس میں پیسے لے کے پھرتی ہو اور ادھر ادھر چیزیں پھینکتی رہتی ہو, یہ لے کر بھی جاتے ہوں گے تو تمہیں پتہ نہیں چلتا ہوگا. اس وقت میں اللہ کا شکر کرتی ہوں کہ اچھا ہے مجھے پتہ نہیں ہے. یہ پیسے کی جو محبت ہے وہ آپ کو کہیں نہیں چھوڑتی. تو کیا راشدی صاحب کماتے ہیں اور آپ خرچ کرتی ہیں؟ جی وہ بھی بہت معاملے میں بہت سوچ سمجھ کے خرچ کرتے ہیں. ہم نے اپنے بچوں میں زیادہ پیسے خرچ کرنے کی عادت نہیں ڈالی, اور ہم بھی بہت صبر شکر کر کے لیکن پھینکتے نہیں ہیں پیسے کو. غیر ضروری چیزیں نہیں ہوں گی, گھر اچھا بنائیں گے, کھائیں گے جو جتنا آدمی کھا سکتا ہے, کبھی کبھار گھومنے چلے جائیں گے, کچھ کریں گے. بچوں کو ضرورت ہوگی تو ان کو ہم مدد کریں گے, لیکن ان کو یہ بھی سکھانے کی کوشش کی ہے کہ اب وہ اپنے پیروں پہ خود کھڑے ہوں. پیسہ بچایا بچایا تو کچھ نہیں ہے, ایک دوسرے سے پوچھتے رہتے ہیں کہ تمہارے اکاؤنٹ میں کتنا ہے کہ نہیں ہے. تو کیا دونوں کے اکاؤنٹس الگ الگ ہیں؟ نہیں, ہمارا ایک اکاؤنٹ ساتھ ہے, میرا اور راشدی صاحب کا, اور ہمیشہ سے ساتھ رہا ہے. مزے کی بات یہ کہ انہوں نے اس میں سے کبھی چیک نہیں کاٹا اور نہ کبھی پوچھا. لیکن اب جب سے ہم ریٹائر ہوئے ہیں نا, تو ہمارے اکاؤنٹ دو تو بنے نا, تو ان کے بھی اکاؤنٹ الگ ہے, میرا بھی الگ ہے, لیکن زیادہ تر جو ہے ہمارے جوائنٹ اکاؤنٹ میں ہی ہوتے ہیں. زیادہ کون نکلواتا؟ میں. بچوں کو میں دوں گی نا. دونوں خوش شکل ہیں, سمارٹ ہیں, ایک دوسرے پہ نظر رکھتے ہیں؟ بالکل نہیں, میں تو بالکل نہیں یقین رکھتی, اور ان کا تو آپ نے دیکھ لیا ہے, وہ خود اتنے حسین آدمی ہیں, میں کیوں, میں تو ان کو دکھاتی رہتی ہوں فلاں دیکھو کتنی اچھی عورت ہے. مجھے تو ایسے لگتا ہے جیسے میں اپنی بے عزتی کر رہی ہوں کہ میں اس پر نظر رکھوں. میں نے کبھی ڈرائیور سے یہ نہیں پوچھا کہ راشدی صاحب آج جو دیر سے ہیں تو کہاں کہاں گئے تھے. میں کیوں پوچھوں؟ میں دفتر میں 9 بجے تک بیٹھی رہتی ہوں یا بیٹھی رہی, تو انہوں نے تو کبھی نہیں پوچھا کہ تم نے اتنی دیر کیوں کی. موسیقی میں کیا پسند کرتی ہیں؟ مجھے محمد رفیع بہت اچھے لگے پوری زندگی. لتا بہت خوبصورت گاتی ہیں, نور جہان کا جواب نہیں ہے, مہدی حسن آپ کے دل کو چھوتے ہیں, عابدہ پروین کا اپنا رنگ ہے. ان بڑے بڑے آرٹسٹوں کو نزدیک سے سنا, خوش قسمتوں میں سے ہیں ہم لوگ, اور ہمارے بچے بیچارے کیا سن رہے ہیں, لیکن یہ ان کا دور ہے. لیکن ان کے ساتھ چلنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں. لاڑکانہ پریس کلب آئیں. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر سید خورشید شاہ سے پریس کلب میں ملاقات کی. بچوں نے رنگا رنگ ٹیبلو پیش کیا. کی شہادت پر سندھی زبان میں ترجمہ شدہ تحقیقی کتاب قاتل کیر کی تقریب رونمائی میں شرکت کی. ریڈیو میں ہم جب پروگرام کرتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو لفظ ہیں ہوا میں کھو جائیں گے, لیکن جب آپ لکھتے ہیں لفظ تو وہ زندہ رہ جاتے ہیں. جس طریقے سے آپ نے اس کتاب کو لکھا ہے اس میں ہر پیج کے بعد ایک تجسس بڑھتا ہے کہ آگے کیا ہے.